अल्लाह सय्यिदना मुहम्मद नबी वबारक वसल्लम। आज हमारी तरावीह नंबर 7 और रोज़ा नंबर 6 अदा हुआ। अल्लाह तबारक व तआला इन आमाल को कबूल करके हम सब की मग़फ़िरत और बख्शिश फरमा रहे हैं। 7वां पारा आज आपने समाअत किया। 7वें पारे में अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ मसाइल को बयान किया है, लेकिन जिस अहम मसले को बयान किया वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा आया है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मोजज़ात का जिक्र आया है। किसका जिक्र आया? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मोजज़ात का जिक्र आया है और उनकी वालदा के हवाले से भी अल्लाह तबारक व तआला ने गुफ्तगू फरमाई है। बड़े प्यारे प्यारे मौजू आज इस पारे के अंदर आपने समाअत की है, लेकिन उनकी सीधा बातें मैं आपकी कोशगुजार करता हूँ कि आज आपने 7वें पारे में क्या क्या सुना है। अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाए। हज़रत ईसा रूहुल्लाह के ज़माने में तिब व हिकमत जो थी वो उरूज पर थी। क्या थी? तिब व हिकमत उरूज पर थी। बड़े बड़े जालिनूस जैसे हकीम और अतिबा मौजूद थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत ईसा रूहुल्लाह को फ़ौक़ियत देनी थी, अपने पैगम्बर को बड़ा रुतबा देना था। तो अल्लाह करीम फरमाते हैं कि मेरा ये पैगम्बर ईसा रूहुल्लाह जो है मट्टी का परिंदा बनाते थे। मट्टी का क्या बनाते थे? परिंदा बनाते थे, और परिंदे में फूंक लगाते थे तो वो परिंदा जो है उड़ जाता था। इसी तरह से मतुबरिउल अकमह वल अबरस, बर्स के मरीज को वो फूंक लगाते थे, दम किया करते थे तो वो क्या हो जाता? उसको शिफा मिल जाती। यानी उन तबीबों के मुकाबले में अल्लाह तबारक व तआला ने ईसा रूहुल्लाह को ये कमालात मोजज़ात अता किए। इसी तरह से मुर्दे को क्या जी? मुर्दे को जब मुर्दे को फूंक लगाते तो वो मुर्दा क्या हो जाता था? जिंदा हो जाता था। तो ये बड़े कमालात हैं। ये क्या है? कमालात है। और ये मोजज़ात में इनका तज़किरा आज आपने समाअत किया है बड़ी तफसील के साथ। उसके बाद एक दुआ भी आज आपने सुनी है, रब्बना अनज़िल अलैना माइदतम मिनस समा तकूनु लना ईदन लिअव्वलिना व आखिरिना व आयतम मिनका वरज़ुक़ना व अंत खैरुर राज़िक़ीन। उसके बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालदा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह करीम फरमाते आ अंता कुल्ता लिन्नास इत्तखिज़ूनी व उम्मिया इलाहैनि मिन दुनिल्लाह, कि मुझे यानी ईसा रूहुल्लाह के बारे में आया कि ईसा रूहुल्लाह और मेरी वालदा, क्या तुम अल्लाह को छोड़कर हम दोनों माँ और बेटे को अपना माबूद बनाती हो? अनिअबुदुल्लाह रब्बी व रब्बकुम व कुन्तु अलैहिम शहीदन मा दुम्तु फीहिम। ये पूरे इस रुकू के अंदर अल्लाह करीम ने फरमाया ईसा रूहुल्लाह अपने बनी इस्राइल को समझा रहे हैं कि तुम ऐसा न करो, तुम ऐसा न करो, बल्कि माबूद और इलाह कौन है? अल्लाह तबारक व तआला ही की ज़ात है। फिर अकीदे के हवाले से बड़ी अहम बात आज आपने आयत सुनी है। एक आयत नहीं बल्कि 2-3 आयतें ये आई है। और वो आयत आज आपने क्या सुनी है कि क़यामत का दिन होगा, अल्लाह तबारक व तआला सारे नबियों को, सारे पैगम्बरों को, सारे रसूलों को जमा करेंगे। अंबिया को जमा करने के बाद यौम यजमउल्लाहु रुसुल फयक़ूलु माज़ा उजिब्तुम, जब अल्लाह सारे रसूलों को जमा करेंगे और जमा करने के बाद अल्लाह पूछेंगे तुमने अपनी वफात के बाद ये लोगों से ये बात कही थी कि हमारी कब्र को आकर सजदा करना, हमें पूजना, हमारी इबादत करना, हमें इला कहना, हमें मुश्किल कुशा कहना, हमें हाजत रवा कहना। तो सारे अंबिया ये कहेंगे कब? महशर के मैदान में, कालू ला इल्म लना, क्या जी? कालू ला इल्म लना, हमें इस बारे में कोई इल्म नहीं है। ये बात कौन कहेंगे? अंबिया, पैगंबर, रसूल। फिर अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जुमला, अगला जुमला आप सुने और अपने अकीदे को हम दुरुस्त कर लें कि आलिमुल गैब, इल्म गैब, अल्लाहुल गयूब, अल्लाह की ज़ात के सिवा कोई नहीं है। कितनी शान बन गई? आलिमुल गैब, इल्म गैब, अल्लाहुल गयूब, कौन है? अल्लाह ज़ुल जलाली वल इकराम। और इस आयत के अंदर जो ये आता है ना फयक़ूलु माज़ा उजिब्तुम क़ालू ला इल्म लना इन्नका अंता अल्लाहुल गयूब। अल्लाहु अकबर, कैसा जुमला! बेशक अल्लाह जी, अगर हमने अपनी अपनी कौमों को कोई ऐसा रास्ता दिखाया, शिर्क रास्ता दिखाया, या हमें सजदा करने की बात हमने कही, तो अल्लाह जी आप जानते हैं, आप तो अल्लाहुल गयूब है, आप गैबों के जानने वाले हैं। ये तकरीर है
کس کی؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی، جو آج آپ نے تراویح کے اندر 7ویں پارے کے پہلے پاؤں میں آج آپ نے سنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور بہت ساری باتوں کا تذکرہ کیا۔ چلتے چلتے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُم بِاللَّيْلِ، اللہ وہ ذات ہے کہ جو تمہیں رات کو موت دیتے ہیں، وفات دیتے ہیں۔ کیا جی؟ رات کو کیا ہوتی ہے؟ وفات ہوتی ہے، تمہاری روزانہ ہوتی ہے، یعنی نیند جو ہے وہ کیا ہے؟ وفات ہے۔ وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُم، یہ جملے آپ نے سنے ہیں، يَتَوَفَّاكُم بِاللَّيْلِ، رات کو تمہارے اوپر ہم وفات کو بھیج دیتے ہیں، موت کو بھیج دیتے ہیں۔ تو بھائی یہ بھی نیند جو ہے یہ بھی وفات کے مانند ہے، یعنی روزانہ موت ہمارے قریب سے گزر جاتی ہے جب تک کہ اللہ کو منظور ہے، تو اس کی تیاری کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ پھر آج آپ نے آخر اس پارے کے آخر میں جو جملے سماعت کیے ہیں، بہت پیارے پیارے جملے آئے ہیں، میں ان کی وضاحت و تشریح تو نہیں کر سکتا، اس کے بڑے تفسیری پہلو ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فالق الاصباح، صبح کو پھاڑنے والا کون ہے؟ وجعل اللیل سکنا، تمہارے لیے رات کو سکون پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ اکبر، یہ اللہ جی نے سوال کیا ہے۔ پھر فرمایا وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ النُّجُومَ، تمہارے لیے ستارے پیدا کیے، اور تم جب رات کے اندھیرے میں چلتے ہو تھوڑی تھوڑی ان کی روشنی سے تم اپنے راستے معلوم کرتے ہو۔ یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس کی جان ہے۔ اللہ یوں ہوتے ہیں، اللہ ایسا ہوتا ہے، معبود مشکل کشا عادت روا ایسا ہوتا ہے۔ یہ تعریف جو ہے کسی انسان میں جن میں نہیں پائی جاتی، جو تعریفیں کس کی ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے۔ تو پھر فرمایا بڑے پیارے جملے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے پھل پیدا کیے، پھلوں میں انگوروں کا ذکر آیا، کس کا؟ پھر رمان انار کا ذکر آیا، کس کا؟ رمان کا، انار کا ذکر آیا کہ یہ انگور اور یہ پھل تمہارے لیے پیدا کرنے والا کون ہے؟ اور پھر فرمایا انظروا، یہ لفظ سنے تھے بیٹے کی زبان سے، انظروا الی ثمرہ اذا اثمر وینعی، تم دیکھتے نہیں ہو یہ پھل تم کھاتے ہو، تم مجھے نہیں جانتے ہو، ان پھلوں کا ذائقہ نہیں دیکھتے ہو، ان پھلوں کا رنگ نہیں دیکھتے ہو، چھلکا ان کا کلر نہیں دیکھتے ہو، انظروا الی ثمرہ، تم دیکھو اس کے بنائے ہوئے پھلوں کی طرح۔ تو واقعی عجیب بات ہے، انگور کا ذائقہ اپنا ہے، انار کا اپنا ہے، سیب کا اپنا، ہر پھل کا یہ ذائقے رکھنے والا کون ہے؟ اللہ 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 ہے، اللہ ذو الجلال والاکرام ہے۔ ان فی ذلکم لآیات، اللہ جی فرماتے ہیں ان میں تمہارے لیے بڑی نشانیاں ہیں۔ اور پھر آخری بات، آخری رکوع کے اندر یہ جملہ آپ نے سنا بدیع السماوات والارض، انوکھے انداز میں اللہ نے آسمانوں کو بنایا اور زمین کو بنایا، پھر بھی تم اس کے شریک بناتے ہو، پھر بھی تم قبروں کو چاہتے ہو، پھر بھی تم انسان کے سامنے سجدہ کرتا ہے، انسان جن کے سامنے سجدہ کرتا ہے، انسان پتھر کے سامنے سجدہ کرتا ہے۔ بدیع السماوات والارض، انوکھے انداز میں اللہ کریم نے آسمانوں کو اور زمینوں کو پیدا کیا ہے، اور پھر وہی خالق کل شیء، ہر چیز کا پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ۔ اللہ کریم فرماتے ہیں میں نے تمہیں ڈھیل دی ہوئی ہے، میں نے تمہارے لیے رعایت کر رکھی ہوئی ہے۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، یہ جملہ سن، یہ آیت بھی 7ویں پارے کے آخر میں آئی، مَا أَشْرَكُوا، اللہ چاہے تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ تم شرک کرو، کیا نہیں کیا کرو؟ شرک کرو، تم قبروں کو چاہو، یہ ہو ہی نہیں سکتا، لیکن میں نے تمہیں دو راستے بتا دیے، صراط مستقیم بھی بتا دیا اور غیر المغضوب بھی، گمراہی، یہ دونوں راستے میں نے تمہیں بتا دیے۔ میں چاہوں تو تمہیں پکڑ کے دیواروں کے ساتھ، پہاڑوں کے ساتھ، زمین کے ساتھ، پتھروں کے ساتھ تمہیں مار دوں، لیکن نہیں، میں رب ہوں، میں اللہ ہوں، میں بے نیاز ہوں۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا أَشْرَكُوا، ہو ہی نہیں سکتا، میں چاہوں تو تم شرک کرو، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اس لیے تم انصاف کرو، کیا کرو؟ انصاف کرو کہ پیشانی میں نے بنائی ہے اور اس کو جھکنا بھی میرے ہی سامنے ہے، ہاتھ میں نے بنائے، پھیلانے میری ہی بارگاہ میں، میرے ہی بارگاہ میں تم نے ہاتھ پھیلانے ہیں، دامن پھیلانا ہے۔ تو یہ ساری باتیں توجہ طلب ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب قرآن مجید نے ہمیں دعوت دی ہے کہ ہم غور و فکر کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خوب سے